Hello everyone, this is Aisha from Ash Immigration Services. I'm a regulated immigration consultant and I work from Edmonton, Canada. फ्लैग पोल एक ऐसा मरहला है जिसके लिए बहुत सारे हमारे टेम्परेरी फॉरेन वर्कर्स या स्टडी परमिट होल्डर्स या डिपेंडेंट्स ऑफ टेम्परेरी फॉरेन वर्कर्स जानना चाहते हैं. बहुत से सवाल आते हैं. मैं खुद कई बार अपने क्लाइंट्स को लेकर जा चुकी हूँ, तो बहुत सारी रिक्वेस्ट के बाद मैंने ये डिसाइड किया कि फ्लैग पोलिंग कनाडा इमिग्रेशन में जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है, तो इसके ऊपर भी एक वीडियो होनी चाहिए. आपको मैं चंद ऐसी बातें बताऊंगी कि जिनसे आपको समझ आएगा कि फ्लैग पोल का मतलब क्या है और वो ऐसे कौन से क्वेश्चंस हैं जो कि CBSE ऑफिसर फ्लैग पोलिंग के वक्त आप लोगों से, क्लाइंट से करता है. तो अगर हम आ जाते हैं कि फ्लैग पोल क्या होता है. बेसिकली जब आपने वर्क परमिट या स्टडी परमिट अप्लाई करना होता है, उसके वाइल यू आर इन कनाडा, ये जहन में रखिए, फ्लैग पोलिंग सिर्फ उस वक्त होती है जब आप कनाडा में ऑलरेडी हो. तो उस स्टेज पर आपके पास दो सिचुएशंस होती हैं, या तो पेपर एप्लीकेशन फाइल करें या फिर आप इन पर्सन बॉर्डर पर चले जाएं. लीगली यू कैन डू दैट. तो लीगली जो आप बॉर्डर पर जाते हैं तो सेम डे सेम टाइम आपको आपका वर्क परमिट स्टैम्प हो जाता है, जो कि बहुत एक कन्वीनियंट चीज़ है. क्योंकि आजकल अगर हम फरवरी 2024 में हैं इस वक्त, और जैसा कि देख रहे हैं कि 5 महीने भी लग रहे हैं वर्क परमिट ऑनलाइन जो अप्लाई किए हुए हैं उनकी एक्सेप्टेंस में. तो सबसे पहले बात ये आ जाती है कि आपको अपने साथ कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं फ्लैग पोल पर अगर आप जा रहे हैं. तो सबसे पहली बात, क्योंकि आप कनाडा में होंगे तो आपके लिए आपका ID, आपका पासपोर्ट कॉपी, आप अपने एजुकेशनल क्रेडेंशियल्स असेसमेंट आपने कराई हुई है वेज, वो साथ लेकर जाइए. मेडिकल चेकअप आपने इमिग्रेशन के लिए ले जाएं तो बहुत अच्छा है. आई आस्क माई क्लाइंट्स टू टेक इट विद यू. और आपके पास आपके एम्प्लॉयर का ऑफर लेटर होना चाहिए. अगर आपका कंसल्टेंट आपके साथ जा रहा है, रिप्रेजेंटेटिव फॉर्म उसके साथ होना चाहिए. ये मेजर डॉक्यूमेंट्स हैं. उसके अलावा डॉक्यूमेंट चेकलिस्ट की मैं भी आपको अगर चाहेंगे तो प्रोवाइड कर सकती हूँ, एक लिंक दे दूंगी. नेक्स्ट हम आ जाते हैं वो क्वेश्चंस जो कि फ्लैग पोलिंग के वक्त किए जाते हैं. तो आप जब पहले तो मैं थोड़ा सा वो जो प्रोसेस है वो बता देती हूँ कि अगर आप बाय रोड जा रहे हैं तो कनाडा से जाते हुए पहले आप US इमिग्रेशन को फेस करेंगे. उन्हें बताएंगे सच कि आप फ्लैग पोल करने आए हैं. तो वहाँ पर दो रास्ते जा रहे होते हैं, एक जो रेगुलर US ले जाएंगे और एक यू टर्न के साथ आपको वापस कनाडा की तरफ वो डाइवर्ट कर देंगे. उसमें ये होता है कि कई बार मोस्ट ऑफ द टाइम यू हैव टू गो इनसाइड द इमिग्रेशन. उनके क्वेश्चन आंसर्स के जवाब देने होते हैं. कई बार वो बायोमेट्रिक्स कराते हैं, फिंगरप्रिंट्स लेके रखते हैं अपने पास फॉर फ्यूचर पर्पसेस. थोड़ा सा वो भी चेक करते हैं कि एडमिसिबिलिटी इश्यूज तो नहीं है जो लोग उनकी कंट्री में एंटर हो रहे हैं. यू टर्न के बाद अब आप पहुंच जाएंगे कनाडा इमिग्रेशन के पास. वहाँ पर भी आप यही बात करेंगे कि आप फ्लैग पोल के लिए आए हैं. फिर वो आपसे पासपोर्ट लेके आपको अंदर बिठा लेंगे. दैट्स व्हेन योर वेट टाइम स्टार्ट्स. अब ये बॉर्डर टू बॉर्डर वेरी करता है. आजकल कुछ बॉर्डर्स बाय अपॉइंटमेंट वर्क परमिट होल्डर्स को या जो भी इमिग्रेशन रिलेटेड मैटर्स हैं उनको देख रहे हैं. सेम डे अपॉइंटमेंट भी मिल रही है, नेक्स्ट डे अपॉइंटमेंट भी मिलती है. तो आप ये चेक करके जाएंगे कि बॉर्डर पे वेट टाइम्स वगैरह क्या हैं. ऑनलाइन अपॉइंटमेंट हरगिज नहीं मिलेगी. यू नीड टू बी देयर इन पर्सन टू गेट द अपॉइंटमेंट. और अब हम आ जाते हैं वो कौन से क्वेश्चंस हैं जो CBSE ऑफिसर्स करता है अगर कोई क्लाइंट फ्लैग पोलिंग के लिए जाता है. पहला सवाल तो ये होता है, वेयर डू यू लिव. अब इसका जवाब भी बड़ा ट्रिकी है. कुछ क्लाइंट्स क्योंकि विजिटर वीजा पे कनाडा आए हुए होते हैं, वो फौरन कहते हैं वी लिव इन कनाडा और आई लिव इन कनाडा, विच इज़ अ रॉन्ग आंसर. राइट आंसर इज आई लिव इन इंडिया और आई लिव इन बांग्लादेश बट आई एम विजिटिंग कनाडा ऑन माई विजिटर वीज़ा, या जिस भी वीज़ा पर आप आए हुए हों. ये जवाब देंगे. नेक्स्ट वो आपसे पूछते हैं कि आपकी डेट ऑफ एंट्री कनाडा में क्या थी. आपने थोड़ी सी डेट्स याद करके लेके जाएं, वरना लिख कर लेकर जाएं, ताकि आपको हर दफ़ा डॉक्यूमेंट्स खोल खोल कर ना देखने पड़ रहे हों. क्योंकि जितनी आपको डेट्स याद होंगी उतनी आपकी जो क्लेम है उसकी ऑथेंटिसिटी इमिग्रेशन ऑफिसर को समझ आएगी. हम हरगिज़ ये नहीं कह रहे कि आप रॉन्ग क्लेम के साथ गए, लेकिन चूंकि वो थोड़ा सा हार्ड क्वेश्चन एंड आंसरिंग होती है, बिकॉज कनाडा वांट्स टू मेक श्योर कि आप कनाडा में अगर टेम्परेरी फॉरेन वर्कर के तौर पर भी या किसी और तरह से भी एप्लीकेशन डाल रहे हैं तो आर यू एडमिसिबल टू कनाडा.
اور یہ جو آپ نے لیٹ سے اگر ہم LMI ورک پرمٹ کی ہی بات کرتے ہیں دے وانٹ ٹو چیک کہ آپ کو وہ تھرو پراپر چینل ملا ہے, آپ کا امپلائر کون ہے وغیرہ. اچھا جی, سیکنڈ تو یہ ہو جائے گا آپ کی ڈیٹ آف انٹری کیا تھی کینیڈا میں. پھر وہ آپ سے آپ کے امپلائر کا پوچھیں گے, تو آپ ان کو اپنا امپلائمنٹ آفر لیٹر دیں گے. اس کو کئی دفعہ وہ دیکھ کر آپ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کو معلوم ہے آپ کی جاب پوزیشن کیا ہے, جاب ٹائٹل. تو آپ یاد رکھیں آپ کا جاب ٹائٹل کیا ہے, آپ کو آورلی ویجز کیا دے رہے ہیں, آپ کی سیلری بائی ویکلی ہے یا منتھلی ہوگی. سب کچھ امپلائمنٹ کانٹریکٹ پر لکھا ہوتا ہے. دھیان سے آپ نے پڑھنا ہے اور آفیسر کو دکھانا ہے, سو دیٹ ہی گیٹس دی آئیڈیا that you actually know what you are going to get in terms of wages or everything. پھر وہ آپ سے پوچھے گا کہ کچھ جاب ایسے ہوتے ہیں کہ کیا آپ کو اکاموڈیشن بھی دے رہا ہے آپ کا امپلائر. پھر وہ آپ سے ایک اور سوال کرے گا جو بڑا نازک سوال ہے, وہ آپ سے پوچھے گا آپ کا امپلائر آپ سے پیسے تو نہیں لے رہا یہ جاب آفر کرنے کے, جو کہ ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے آپ نے لیگلی جینوئنلی لیا ہے, تو وہ نہیں لے رہا. تو میک شیور کریں اس بات کا. وہ آپ سے پوچھے گا ڈڈ یو وزٹ دا پریمیسز اور ڈڈ یو وزٹ دا آفس, یا جس جگہ آپ نے کام کرنا ہے. اور اگر آپ انٹرویو کے لیے گئے تھے, آپ کا انٹرویو کس دن ہوا تھا, کس وقت ہوا تھا, انٹرویو کے وقت وہاں پہ کیا انوائرمنٹ تھی. ہم ایک ایگزامپل لے لیتے ہیں, اگر ہیئر سیلون میں کسی کا انٹرویو ہوا تھا, وہ پوچھیں گے جب آپ ہیئر سیلون گئے کس نے آپ کا انٹرویو لیا, ہاؤ ڈڈ یو میٹ یور امپلائر اور ہاؤ ڈڈ یو فائنڈ یور امپلائر. ایک ان کا اس بات پہ بھی کئی دفعہ بحث ہوتے میں نے دیکھی ہے کہ آپ تو یہاں کینیڈا وزٹر ویزا پر آئے تھے, لیکن آپ کہتے ہیں کہ اب آپ کو ورک پرمٹ چاہیے. تو یہ کیا بات ہے, آپ ڈوئل انٹینشن سے آئے تھے کینیڈا, اینڈ یور آنسر شوڈ بی نو, کیونکہ آپ ڈوئل انٹینشن سے تو نہیں آئے تھے, آپ تو وزٹ کے لیے آئے تھے. لیکن آپ یہ میک شیور کرنا ہے کہ آپ اس کا جواب نو دیں اگر آپ ڈوئل انٹینشن سے نہیں آئے تھے. اس کا جواب کئی بار یہ ہو جاتا ہے کہ ہم ڈوئل انٹینشن سے نہیں آئے تھے, وی کیم ٹو وزٹ کینیڈا ٹو وزٹ آور بردر سسٹر اینڈ انکل ہوسو ایور, and after a month or so Canada inspired me so very much that I wanted to gain some working experience in Canada, اور جب یہ ایکسپیرینس میرا ڈن ہو جائے گا تو then I will go back to Canada after 2 years. یہ ایک آئیڈیل رپلائی ہے جو کہ کسی بھی پازیٹیو ورک پرمٹ کے وقت میں نے جو ہے اپنے کلائنٹس کو کہتے سنا ہے, اور بہت اچھا ریزنیبل سا رپلائی ہے. یہ ذہن میں رکھنا ہے آپ نے. نیکسٹ وہ آپ سے کہیں گے کہ اچھا آپ تو میرڈ ہیں, آپ کو ورک پرمٹ مل جائے گا, تو آپ کے بیوی بچے جو کہ بیک ہوم ہیں ان کا کیا ہوگا. اس کا رپلائی آپ دے سکتے ہیں کہ جو بھی آپ کا پلان ہو. میں تو ایک جنیرک سے آپ کو رپلائی دے رہی ہوں کہ میرا پلان ہے کہ بیوی کو بھی وزٹ کے لیے بلاؤں گا یا بلاؤں گی, اپنے اسپاؤس کو, اور بچوں سے وی ول سی اگر وہ آنا چاہیں گے تو ہم ان کو بلا لیں گے اسٹڈی پرمٹ پہ, اور جب تک میں یہاں پر ہوں 2 years تو دے ول اسٹے ود می اینڈ دین وی ول آل گو بیک. یا آپ یہ جواب دے سکتے ہیں, یا آپ یہ دے سکتے ہیں اگر آپ کے بچے اور بیوی بیک ہوم خوشی رہ رہے ہیں تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آفٹر 6 months or so I will visit back home and I have no plans of bringing my family and kids here. یہ ایک اچھا سوال ہوتا ہے. پھر وہ آپ سے پوچھیں گے آپ کی جاب ڈیوٹیز پہلے کیا تھی بیک ہوم میں. لیٹ سے دبئی میں آپ آفس اسسٹنٹ تھے, کینیڈا میں بھی آپ کو آفس اسسٹنٹ کی ہی جاب آفر ہوئی ہے, اٹس اے گڈ میچ. اور لیکن ایک ذہن میں رکھنا ہے بات کہ کیا یہ وزٹ ویزا اپلائی کرتے ہوئے امپلائمنٹ کالم میں بھی آپ نے آفس اسسٹنٹ ہی لکھا تھا اپنی جاب. اٹس اے ٹرائنگل, اور CBSA آفیسرز لازمی آپ کا وزٹ ویزا اپلیکیشن کھولتے ہیں. وہ ان کے سسٹم میں ہوتی ہے ہمیشہ, آپ کے نام سے, UCI نمبر سے, اپلیکیشن نمبر سے, سب چیزیں میچ ہو جاتی ہیں. بالکل بھی مس ریپرزنٹیشن کرنے کی کوشش نہ کیجیے, سب کچھ سچ بتائیے. خود ہی میک شیور کیجیے کہ وہ جاب ٹائٹل جو کہ آپ نے یہ وزٹ ویزا کے امپلائمنٹ کالم میں لکھا تھا, جو جاب آپ بیک ہوم کر رہے تھے اور جو جاب آفر آپ کو کینیڈا سے ملی ہے, ان سب کی جاب ڈیوٹیز اور ٹائٹل سملر ہونے چاہیے. اگر تو یہ ایسے ہوگا تو یو ول ڈیفینیٹلی گیٹ یور ورک پرمٹ, اور نہیں میچ ہوگا تو پھر پرابلم ہوگی. کیپ دیٹ ان مائنڈ. آئی ہیو سین ان سم کیسز کہ CBSA آفیسر امپلائر کو کال کر لیتا ہے ڈائریکٹلی, نمبر بھی وہ آپ سے نہیں مانگتا. ایک سینیریو میں میرے ساتھ بھی ایسے ہوا تھا کہ آفیسر آتا ہے اپنے ان سائڈ آفس سے اور کہتا ہے کہ آپ کا امپلائر فون کیوں نہیں اٹھا رہا, کہ حالانکہ یہ تو ورکنگ آورز ہیں. تو ہم نے امپلائر کے سیل نمبر پہ کال کر کے پھر CBSA آفیسر کو کہا کہ اب امپلائر اٹھائے گا, آپ سیل نمبر پہ کر لیجیے. تو اف یور امپلائر از جینوئن, جو کہ جینوئن ہی ہونا چاہیے, اور سب چیزیں صحیح ہوں, تو CBSA آفیسر کو
بارڈر آفیسر کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا کہ وہ آپ کو ورک پرمٹ کو روکے. یہ چند مین کویسچنز ہیں جن کے لیے آپ کو تیار ہو کر جانا چاہیے. ایک اور چیز, اگر آپ نے وزٹ ویزا ایکسٹینشن ڈالی تھی تو وہ اپنا اپلیکیشن نمبر, ایون آپ کا ایکسیپٹنس نہ بھی آئی ہو, آپ امپلائڈ اسٹیٹس پہ ہو, اپنا اپلیکیشن نمبر ساتھ لے کر جائیے, کیونکہ وہ بھی ایک میجر ڈاکیومنٹ ہے, کیونکہ آپ کا امپلائڈ اسٹیٹس ہی وہ اسٹیٹس ہے جو کہ یہ بتاتا ہے کہ آپ انلیگلی کینیڈا میں آؤٹ آف اسٹیٹس ہو کر نہیں رہ رہے. ہوپ فلی اس ویڈیو سے آپ کو کچھ چیزیں پتہ لگی ہوں گی. آئی ٹرائی ٹو میک اٹ سمپل. اگر کوئی سوال ہو تو یو کین آلویز گیٹ بیک ٹو اس ایٹ ash.immigration1@gmail.com. ہماری کنسلٹیشن 30 منٹس کی ہوتی ہے. اٹس اے پیڈ کنسلٹیشن. بک این اپوائنٹمنٹ ود اس بائی سینڈنگ این ای میل. بہت خواہش ہے ہماری کہ آپ سب لوگ آسانی سے کینیڈا آ سکیں. ہوپ ٹو سی یو سون.